बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं मोहम्मद ज़मीर और मेरे साथ मौजूद हैं अहमद बिलाल महबूब साहब, सरबराह हैं बिलडाइट के। उनसे हम जानने की कोशिश करेंगे कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के बार बार हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन जो है वो टस से मस नहीं हो रहा। और आज एक और आम पेशरफ ये हुई है कि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने इलेक्शन कमीशन को एक ख़त लिखा है जिसमें उन्होंने ये कहा है कि जो आज़ाद अरकान एक मखसूस जमात का हिस्सा बन गए हैं, इलेक्शन कमीशन जो है उनको पार्टी जो है वो तब्दील करने की इजाज़त नहीं दे सकता। तो इस हवाले से बात करेंगे कि ये मामलात किस जानब जा रहे हैं। क्या ये मामलात जो हैं ये तौहीन अदालत की जानब जा रहे हैं और या फिर ये ऐसे चलते रहेंगे। तो इस सारे सूरत हाल पर हम बात करेंगे। तो अहमद बिलाल महबूब साहब, सबसे पहले तो सर आपके वक्त देने का बहुत बहुत शुक्रिया। सर, सबसे पहले तो इस हवाले से हमारे नाज़रीन को बताइएगा कि आप इस डेवलपमेंट को कैसा देख रहे हैं कि सुप्रीम कोर्ट के बार बार हुक्म के बावजूद इलेक्शन कमीशन जो है वो टस से मस नहीं हो रहा और आज जो स्पीकर कौमी असम्बली ने ख़त लिख दिया है, तो सर आप इस डेवलपमेंट को किस तरीके से देख रहे हैं? ये हालात किस जानब जा रहे हैं? बहुत शुक्रिया। देखिए, मैं ज़ाती तौर पर तो इस बात का कायल हूँ कि हमें टेक्निकलिटीज से नज़र ये सबको पता है कि फरवरी 2024 का जो इलेक्शन था उसमें जो लोग आज़ाद खड़े होने पर मजबूर हुए थे वो असल में पीटीआई के लोग थे और इस वजह से जो रिजर्व सीट है वो पीटीआई के लोगों को मिलनी चाहिए, ये उनका हक है। मैं ज़ाती तौर पर समझता हूँ। लेकिन बात यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने जो फैसला दिया है उसके बाद पार्लियामेंट एक लॉ पास कर चुकी है। अब जो इलेक्शन कमीशन है उसके सामने जो इसलिए फैसला नहीं हो सका, बार बार वो अपने माहिरीन को बुलाते हैं कि वो जिस तरह कहते हैं ना कि बिटवीन द डेविल एंड द डीप सी। अब ये क्या करें, वो एक तरफ पार्लियामेंट का पास किया कानून है और वो बाद में आया है सुप्रीम कोर्ट के फैसले के बाद, और वो जो पार्लियामेंट का कानून है वो बाकायदा पास हुआ है और वो मौसरबा माजी है और उसको अभी तक किसी कोर्ट ने सस्पेंड भी नहीं किया। या तो होता ना कि कोई कोर्ट उसे कहती कि नहीं आइन से मुतसादिम है इसलिए ये हम इसे ओवरटर्न करते हैं, वो भी नहीं हुआ। तो इसलिए जो स्पीकर साहब ने खत लिखा है इसका मतलब है वो याद दिला रहे हैं इलेक्शन कमीशन को कि कानून भी मौजूद है। तो इसके नतीजे में सुप्रीम कोर्ट अगर वो अपना तफसीली फैसला जारी कर देता तो शायद ये नौबत ना आती। लेकिन बहरहाल अब ये एक तरफ पार्लियामेंट है और दूसरी तरफ सुप्रीम कोर्ट है, उसके 8 जजों का फैसला है। तो ये बहुत अफसोसनाक सूरत हाल है। इससे दोनों इदारों के दरमियान एक महाजराई होगी। और आपको याद है कुछ अर्सा पहले जब इलेक्शन का वक्त आ गया था, आइन के मुताबिक 90 रोज के अंदर इलेक्शन करवाने थे, वो इलेक्शन नहीं हो सके थे। उसकी वजह भी ये थी कि पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान महाजराई हो गई थी और पार्लियामेंट ने कह दिया था कि साहब हमारे पास पैसे नहीं हैं और सिक्योरिटी की सिचुएशन अच्छी नहीं है, हम इलेक्शन नहीं करवाते। तो बावजूद उसके सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें हिदायत दी थी, वो नहीं हो सके। तो मुझे अब डर ये है कि ऐसी सिचुएशन पैदा हो रही है जिसमें सुप्रीम कोर्ट के बाकायदा फैसले के बावजूद उस पर अमल दरामद नहीं हो सकेगा। तो मेरे ख्याल में सुप्रीम कोर्ट को इसके ऊपर खुद गौर करना चाहिए और देखना चाहिए कि क्या पार्लियामेंट के पास किए हुए कानून के बावजूद उनका जो ऑर्डर है वो नहीं रहा है। कोई ऐसी दानिशमंदी का हो जिसमें कंफ्रंटेशन ना हो, वो तफसील हो। अच्छा सर, अब मेरा आपसे सवाल ये है कि सुप्रीम कोर्ट जो है जो बार बार एक हुक्मनामा जारी कर रही है लेकिन इलेक्शन कमीशन जो है उस पर अमल दरामद नहीं कर रहा, और आज स्पीकर कौमी असम्बली का मुतहरिक होना, तो ये तो एक बड़ी गलत जो है एक रीत पैदा हो जाएगी कि कल जिसकी भी हुकूमत होगी उसका जो स्पीकर होगा वो एक्टिव हो जाएगा और वो इलेक्शन कमीशन को भी खत लिख देगा कि देखें जी आप इस पर अमल दरामद नहीं कर सकते। तो फिर आप इस सारे सूरत हाल को फिर किस तरीके से देखते हैं सर? मेन इश्यू तो ये है कि पार्लियामेंट एक कानून पास कर, वो कानून भी जो पास किया है उसके अंदर कोई नई बात नहीं है। उसके अंदर भी आप देखें तो वो बार बार उन्हीं कवानीन को रिपीट कर रहा है जो ऑलरेडी मौजूद है या आइन के अंदर मौजूद है। वो सिर्फ ये कह रहे हैं कि हम इसको दोबारा इसका इआदा कर रहे हैं और कोई कोर्ट इसकी खिलाफ वर्जी भी करे तब भी आपने कानून के मुताबिक इसको मानना है।
تو یہ بڑی غیر معمولی سی صورتحال ہے دنیا میں اور پاکستان میں. اس طرح کی صورتحال پہلے صرف الیکشن کے دوران پیش آئی تھی اور اس وقت تو انتظامیہ جیت گئی تھی. اب یہ جو صورتحال پیدا ہو رہی ہے اس میں کون جیتے گا مجھے نہیں پتا. اچھا سر، آپ بالکل ٹھیک بات کر رہے ہیں کہ یہ غیر معمولی صورتحال ہے، لیکن سر پھر اس سارے صورتحال میں آپ کو سلوشن کیا نظر آ رہا ہے؟ کیا کچھ ہونا چاہیے تھا کہ سپریم کورٹ، الیکشن کمیشن، پارلیمنٹ، اب یہ تینوں آمنے سامنے ہیں، تو پھر سر اس کا کوئی حل بھی تو ہوگا نا؟ آپ کو پھر کیا اس کا حل نظر آتا ہے، یا پھر آپ کی نظر میں اس کا کیا حل ہونا چاہیے تھا؟ جو سپریم کورٹ جو ہے جو بھی حکم نامہ جاری کرتی ہے، الیکشن کمیشن جو ہے اس میں سے کوئی نہ کوئی ایک نئی جہت نکال لیتا ہے بجائے اس پہ عمل درآمد کرنے کے. دیکھیے اس کے جو حل ہے میری نظر میں وہ تو یہ ہے کہ سپریم کورٹ کا تفصیلی فیصلہ جاری کریں جس سے یہ پتہ چلے وجوہات کا کہ وہ کس طرح سے آئین اور قانون میں لکھی ہوئی چند چیزوں کے برخلاف ظاہر انہوں نے فیصلہ دیا ہے. سپریم کورٹ کا فیصلہ سر آنکھوں پہ ہے، اس پہ عمل ہونا چاہیے، لیکن اس کی وضاحت بھی آنی چاہیے کیونکہ ڈیٹیل ججمنٹ میں آتی ہے وہ بھی آیا نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ جو ریویو کے لیے پٹیشن آئی ہوئی ہیں، الیکشن کمیشن نے بھی ریویو پٹیشن ڈالی ہے، PMLN نے بھی ڈالی ہے، تو ان ریویو پٹیشن کی سماعت ہو تو اس سماعت کے دوران وہ الیکشن کمیشن کو بھی بلا سکتے ہیں، پارلیمنٹ کے لوگ بھی اس کے اندر پیش ہو سکتے ہیں. تو وہاں پہ کوئی فل کورٹ ہوگی تو وہاں پہ افہام و تفہیم کی شاید کوئی صورت پیدا ہو جائے. کورٹ بھی اپنے فیصلے کے اوپر کوئی رجوع کر لے، نظر ثانی کر لے، کیونکہ وہ نظر ثانی کی ہی پٹیشن ہے نا. میں سمجھتا ہوں کہ اس میں کوئی امکان ہے بہتری کا. اگر وہ نہیں ہوتا، اب یہ کورٹ کی بھی میں سمجھتا ہوں تمام تر ادب کے ساتھ کی غیر ذمہ داری کی بات ہے کہ آپ نے وضاحت بھی 2 مہینے کے بعد جاری کی ہے، اور جو ریویو جو اس کا تفصیلی فیصلہ ہے وہ تو ابھی تک جاری نہیں ہو سکا. اتنا اہم کام ہے تو اس کے اوپر آپ کو فیصلہ لکھنے کا ٹائم اس لیے نہیں ملا کہ آپ چھٹی پہ چلے گئے تھے، یہ تو غیر مناسب سی بات ہے. اچھا سر، اب جو بھی صورتحال ہے، آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ معاملات جو ہیں یہ اب توہین عدالت کی جانب جائیں گے؟ جو بار بار سپریم کورٹ کا جو ہے ایک صبر آزمانے کی کوشش کی جا رہی ہے، تو ایٹ دا اینڈ جو ہے یہ معاملات توہین عدالت کی جانب جا رہی ہیں، یا پھر آپ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ جو ہے وہ توہین عدالت کی جانب نہیں جائے گی؟ آپ کی اسسمنٹ کیا ہے سر اس حوالے سے؟ نہیں، دیکھیے جو وضاحت سپریم کورٹ نے اپنی دی ہے الیکشن کمیشن کے سوال کے جواب میں، اس میں انہوں نے 2-3 دفعہ یہ بات کہی ہے کہ ایسا نہ کیا گیا اس کے نتائج بھگتنے ہوں گے. جی بالکل سنگین نتائج کی بات ہے. نتائج تو یہی ہے نا کہ وہ تو پھر توہین عدالت کا ہی کام ہو سکتا ہے کہ وہ چیف الیکشن کمشنر کو یا الیکشن کمیشن کے ممبرس کو توہین عدالت میں طلب کر لے، ان کو سزا دے دے، تو وہ تو پھر ایک حالات اگریویٹ ہو جائیں گے، یعنی ان سے کہتے ہیں نا حالات تو ہی سنگین ہو جائیں گے. لیکن ہو سکتا ہے کیونکہ انہوں نے بار بار ایسے کیا ہے. لیکن اگر آپ کو انتظامیہ کے سامنے انتظامیہ کی مزاحمت نظر آتی ہے تو اہم ممکن ہے کہ الیکشن کمیشن بھی مزاحمت کرے اور کہے آپ کو کیا اختیار ہے ہمیں بلانے کا، ہمیں توہین عدالت کی سزا دینے کا، ہم تو خود ایک آئینی عدالت ہے. تو اگر آپ یہ یعنی کہ میں یہ سمجھ رہا ہوں کہ اگر سپریم کورٹ جو ہے وہ توہین عدالت میں بلاتی ہے تو الیکشن کمیشن یہ بھی امکان ہے کہ ہو سکتا ہے پیش بھی نہ ہو. اس بات کا امکان موجود ہے، ٹھیک ہے، حالات ایسے ہو گئے. اچھا سر، میرا اب آپ سے آخری سوال یہ ہے کہ یہ بھی ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ جو سپریم کورٹ آف پاکستان نے ایک حکم نامہ جاری کیا تھا، الیکشن کمیشن کو چاہیے تھا کہ اس پر وہ منع عمل درآمد کر دیتی، اور جو حکومت ہے یا الیکشن کمیشن ہے جب وہ ایک اپیل میں جائیں گے اور اپیل میں گئے بھی ہوئے ہیں، تو اپیل میں جب یہ چیزیں اگر ریورس ہو جاتی ہیں تو وہ فیصلہ بھی ریورس ہو جاتا. تو یہ جو ایک ریت پیدا کی گئی ہے کہ جی ہم نے تو یہ حکم ماننا نہیں ہے، یہ تو سر پھر معاملات پھر آپ اس پر کیا کہیں گے؟ کم سے کم یہ بھی ایک سوال اٹھایا جا رہا ہے کہ الیکشن کمیشن کو عمل درآمد کر لینا چاہیے تھا. اگر یہ اپیل میں فیصلہ جو ہے ریورس ہو جاتا تو پھر جو امپلیمنٹیشن ہے وہ بھی ریورس ہو جاتی. سر بات یہ ہے کہ اس میں پھر سیاسی معاملات آ جاتے ہیں نا، اب اس میں سیاسی مفادات ہیں. اگر اس میں عمل درآمد ہو جاتا ہے تو وہ کہتے ہیں کہ یہاں بھی آئینی معاملہ یہ ہے کہ ہم نے قانون پاس کیا ہے، تو قانون اگر پاس کیا ہے تو ظاہر ہے قانون ہونا چاہیے. اگر سپریم کورٹ کا فیصلہ اوپر ہے یا قانون اوپر ہے، یہ اس کے اوپر ابھی فیصلہ ہونا ہے. دنیا میں ایسی باتیں کبھی دیکھنے میں آئی ہیں